نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب الوضوء شرح باب نمبر 30 باب تمام سر کا مسح کرنا حدیث نمبر 143 حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے ایک شخص نے پوچھا کیا تم مجھے دکھا سکتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے وضو کرتے تھے؟ انہوں نے کہا ہاں، پھر انہوں نے پانی منگوایا اور اپنے ہاتھوں پر پانی ڈالا، انہیں دو مرتبہ دھویا، پھر تین مرتبہ کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا، پھر اپنے منہ کو تین بار دھویا، پھر دونوں ہاتھ کونیوں تک دو مرتبہ دھوئے، بعد ازاں دونوں ہاتھوں سے سر کا مسح کیا، یعنی ان کو آگے اور پیچھے لے گئے، مسح کا آغاز سر کے ابتدائی حصے سے کیا اور دونوں ہاتھ گدی تک لے گئے، پھر دونوں تو وہیں تک واپس لے آئے جہاں سے شروع کیا تھا اور اس کے بعد اپنے دونوں پاؤں دھوئے۔ اس حدیث سے بنیادی طور پر وضو کا مسنون طریقہ جو ہے وہ ایک بار پھر دہرایا جا رہا ہے۔ دو ساتھی، دو صحابہ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں اور آگے چلنے سے پہلے صحابہ اکرام کے آپس کی گفتگو کے موضوعات کا ذرا جائزہ لیجیے۔ ان کی باہمی گفتگو، ان کے مکالمے، ان کا آپس کا انٹریکشن اور ان کی باہمی بات چیت کے موضوعات کیا ہیں؟ یاد رکھیے گا، آپس کا مکالمہ اور بات چیت انسان کے ذہن، اس کے ذوق، اس کے شوق کی نشاندہی کرتی ہے۔ صحابہ اکرام کی باہمی گفتگو کس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے؟ کیا نمونہ مل رہا ہے؟ ان کو دین کے طریقے، سنت کے آداب اور سنت کے طریقے سیکھنے کا ذوق اور شوق کس قدر ہے؟ آپس میں ایک دوسرے کے گفتگو کے دوران دنیا کی لا یعنی بیکار باتوں سے کس قدر خوبصورتی سے پرہیز ہے؟ اور یاد رکھیے گا، دنیا کی بےہودہ اور فضول اور لا یعنی باتوں سے اور گفتگو سے پرہیز کا طریقہ یہ ہے کہ گفتگو کے موضوعات مثبت ہوں۔ جب موضوع مثبت ہوگا تو بیکار موضوعات کلام کا حصہ نہیں بننے پائیں گے۔ اور پھر یہ نظر آ رہا ہے کہ صحابہ اکرام کو دین سیکھنے سکھانے اور سنت کو سیکھنے سکھانے کے ساتھ ساتھ پاکی اور طہارت کو اور پاکی اور طہارت کے مسنون طریقوں کو سیکھنے کا کتنا شوق ہے۔ یہ بھی آیا ہو رہا ہے کہ صحابہ اکرام کو وضو، غسل، طہارت کے طریقے ہی نہیں، ان کے مسنون آداب کو باریکی سے سمجھنے کا کتنا ذوق، شوق اور فکر اور آگہی ہے۔ اور یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ یہ ایک دوسرے سے ان چیزوں کے بارے میں کثرت سے سوال کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ بھی نشاندہی ہو رہی ہے کہ جب کسی سے پوچھا گیا ہے تو جس کے پاس جو علم ہے وہ دوسرے تک منتقل کر رہا ہے، اور پھر جن صحابی سے پوچھا گیا انہوں نے جواب دیتے وقت صرف زبانی جواب نہیں دیا، پریکٹیکل ڈیمنسٹریشن کر کے وضو کا طریقہ سکھایا، گویا تعلیم کے حوالے سے یا سوال کا جواب سمجھانے کی غرض سے زبانی طور پر بھی جواب دیا جا سکتا ہے اور عملی نمونہ جواب اور بات سمجھانے کے لیے زیادہ مناسب اور موزون طریقہ کار ہے۔ اس حدیث سے بنیادی طور پر سر کے مسح کا طریقہ
وضع کیا گیا ہے اور اسی لیے اس کو اس باب میں رکھا گیا. قرآن میں جہاں فرائض وضو کا تذکرہ آتا ہے وہاں پر فرمایا گیا وَمْسَحُوا بِرَعُوسَكُمْ کہ تم اپنے سروں کا مساح کر لیا کرو. اور یہ با کا اضافہ اکثر کے نزدیک یہ پورے سر کے مساح کی دلالت کرتا ہے. با کا اضافہ اکثر مفسرین کے نزدیک اس بات کی دلالت ہے اور اس بات کا جواز ہے کہ مساح سارے کے سارے سر کا کرنا لازم ہے. ویسے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ابن مسیب کا قول ہے المرعتو بمنزلت الرجلی تمسحو علی رأسہی. ابن مسیب کہتے ہیں مسند احمد سے ہے, مسند احمد میں ابن مسیب سے ہے کہ عورت صرف سر کے اگلے حصے کا مساح کرے. تو ابن مسیب کے اس قول کے حوالے سے ابن جریج نے مالک سے پوچھا کہ کیا مساح صرف سر کے آگے کے حصے یا نصف سر کا مساح کیا درست ہوگا؟ مسند احمد میں ابن مسیب کے حوالے سے جو یہ بات بتائی گئی تو اس سے ابن جریج نے مالک سے پوچھا کہ کیا آدھے سر کا یا صرف سر کے آگے کے حصے کا سر کا مساح کیا کافی ہوگا؟ تو ان کے سوال کے جواب میں انہوں نے یہ حدیث جو ہے اس کو کوٹ کیا. انہوں نے اس حدیث کو کوٹ کیا کہ سر کا مساح آدھے سر کا نہیں پورے سر کا مساح لازم ہے. اس حدیث میں واضح طور پر جہاں صحابی نے پانی منگوا کر وضو کا طریقہ کر کے دکھایا, یہاں پر ایک بات آپ کو یہ پتہ چل رہی کہ انہوں نے وضو کے اعضاء کو دو دفعہ دھویا ہے, تین دفعہ نہیں دو دفعہ دھویا. اور یہ بات ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ وضو کے اعضاء کو ایک بار دھونے سے فرض ادا ہو جاتا ہے اور اس کو دو بار اور تین بار دھونا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. کوئی ایک بار بھی دھویا جا سکتا ہے, دو بار بھی اور تین بار بھی دھویا جا سکتا ہے, لیکن تین سے زائد پسندیدہ نہیں, مکروہ ہے. دوسری بات جو یہاں سے واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ وہ مساح کا طریقہ, مساح کا طریقہ جو کر کے دکھایا گیا اس میں صرف آگے والے سر کا مساح نہیں یا نصف سر کا مساح نہیں پورے کے پورے سر کا مساح کیا گیا. اور پورے سر کا مساح کہاں سے کہاں تک ہے؟ ماتھے یا پیشانی سے بالوں کی جڑ سے ہاتھ شروع ہوئے اور پیچھے جہاں سر گردن کو ملتا ہے یعنی گدی تک ہاتھ لے جائے گئے اور پھر اس کے بعد ہاتھ واپس لائے گئے. گویا یہ مساح کا مکمل طریقہ ہے اور یہی طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے. اور پھر اس میں اس حدیث میں یہ بات بھی واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ سر کا مساح ایک ہی دفعہ کیا جائے گا. وضو کے اعضاء ایک بار دو بار تین بار دھوئے جائیں گے لیکن سر کا مساح, چاہے وضو کے اعضاء ایک دفعہ دھوئے گئے چاہے دو دفعہ دھوئے گئے چاہے تین دفعہ دھوئے گئے, لیکن سر کا مساح ایک ہی دفعہ ہے. ہر سنت کے نمونے سے جہاں سے بھی ہم وضو کا طریقہ دیکھیں گے آپ اس بات پر واضح طور پر دیکھیں گے کہ سر کا مساح ایک دفعہ سے زائد نہیں کیا گیا. اور سر کے مساح میں بالوں کو تر کرنا نہیں, تر ہاتھ کے ساتھ, وہ ہاتھ جو ہلکا سا تر ہے ہلکا سا پانی سے گیلا ہے اس ہاتھ کو سر پر پھیرنا لازم ہے. بالوں کا تر کرنا مسح کے لیے مسح کا طریقہ نہیں ہے. باب نمبر 31, لوگوں کے وضو سے باقی ماندہ پانی کو استعمال کرنا. حدیث نمبر 144. حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت ہمارے ہاں تشریف لائے, وضو کا پانی آپ کے پاس لایا گیا, آپ نے وضو فرمایا, پھر لوگ آپ کے وضو کا باقی ماندہ پانی لینے لگے اور بدن پر ملنے لگے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز کی دو دو رکعت پڑھی اور دوران نماز آپ کے سامنے ایک برچھی گاڑی گئی تھی.
حدیث میں حیات طیبہ کا ایک واقعہ جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے کچھ ساتھی ہیں اور سفر کی حالت ہے. گویا سفر کا واقعہ ہے, صحابہ اکرام آپ کے ساتھ ہیں اور سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ساتھی کسی صحابی کے ہاں قیام کیا. گویا ایک بات, صحابہ اور ساتھیوں کی رفاقت میں سفر کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف واقعات میں نظر آتا ہے. صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت کے بہت زیادہ حریص نظر آتے, دن رات صبح اور شام سفر میں مدینہ میں ہر وقت سائے کی طرح آپ کی صحبت میں رہنا ان کے لیے پسندیدہ اور محبوب ہے. ایک صالح شخص, استاد یا عالم کی صحبت تربیت اور تزکیہ کا بہت ہی عمدہ اور بہترین طریقہ بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سفر میں اپنے ایک ساتھی کے گھر پڑاؤ یا قیام کیا. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دوستوں عزیزوں اقارب ساتھیوں کے گھروں میں قیام کرنا ثابت ہے, یہ کیا جا سکتا ہے. ایک اور اصول نظر آ رہا ہے کہ سفر کے دوران پڑاؤ یا قیام کیا جا سکتا ہے. دوپہر کا وقت ہے اور آپ سفر میں کچھ دیر کے لیے ٹھہرے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ سفر کو عموماً صبح کے وقت آغاز کرنا پسند فرماتے تھے. رات گئے دیر سے سفر کو آغاز کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک پسندیدہ نہیں تھا, الا یہ کہ کوئی مجبوری ہو یا کسی حکمت کے تحت رات کا سفر کیا جائے. لیکن اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات مبارک کے لیے بھی اور حدیث میں بھی تاکید سفر کے حوالے سے یہی فرماتے ہیں کہ سفر اگر کرنا ہے تو اس کا آغاز صبح کے وقت کیا جائے اور سفر دن میں کرنا پسندیدہ ہے. تو کوئی آپ نے صبح کے وقت سفر کا آغاز کیا اور اب دوپہر یعنی ظہر کے وقت قیام فرما رہے ہیں. ایک اور بات جو واضح ہو رہی ہے وہ یہ کہ سفر کی حالت میں وضو بھی نہیں چھوڑا جا رہا, نماز بھی نہیں چھوڑی جا رہی اور باجماعت نماز کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے. آپ نے پڑاؤ ہی بسا اوقات یا آپ ٹھہرے ہی بسا اوقات, اس روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اس موقع پر آپ ٹھہرے ہی اپنے ساتھی کے گھر وضو اور نماز کے حوالے سے تھے. کوئی نماز کا اہتمام اور نماز کے خیال کی سنت واضح ہو رہی ہے. اور پھر قصر نماز کا جواز اور دو نمازوں کو جمع کرنے کا طریقہ بھی یہاں سے واضح ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور آپ کے وضو کا مستعمل پانی صحابہ اکرام جمع کرنے لگے اور پھر اس پانی کو لے کر اپنے جسموں پر ملنے لگے. پیچھے بھی میں نے بڑی وضاحت سے اس بات پر بات کی تھی کہ کسی شخص کی کوئی پوزیشن, کوئی بلانگنگ, اس کی ذاتی چیز یا اس کی کوئی مستعمل چیز کو برکت کے لیے استعمال کرنا یہ عقیدے میں شرک کا طریقہ ہوگا. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی اجمعین یہ پانی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا لے رہے ہیں اور اس کو جسموں پر مل رہے ہیں, یہ واقعے سے ہی پتہ چل رہا ہے, حدیث سے ہی آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ کسی برکت کے لیے نہیں, کسی بیماری سے شفا کے لیے نہیں مل رہے. کہیں کوئی تذکرہ نہیں ملتا کہ کسی کو کوئی بیماری تھی اور وہ بیماری سے شفا کے لیے ملنے لگا, یا کسی کو کوئی تکلیف تھی اور تکلیف کی دوری کی امید سے ملنے لگا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا مستعمل پانی لے کر اس کو بدن پر ملنا, یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت اور آپ کے قرب کا شوق, یہ آپ کے قرب کا شوق ہے کہ آپ کے مستعمل پانی کو بھی اپنے جسم سے ملا جا رہا ہے. کیونکہ آپ کو واضح طور پر آپ نے کتنے واقعات سے دیکھا کہ صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے بہت ہی حریص تھے. ابھی دیکھ لیجئے سفر کا وقت ہے پھر بھی آپ کے ساتھ ہیں. صحابہ اکرام دنیا میں بھی اور جنت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے حریص نظر آتے, سائے کی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں ہوتے تھے تو آنکھیں ٹھنڈی رہتی تھیں, اپنے گھروں میں جاتے تھے تو پھر اداس ہوتے تھے تو پھر آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو جاتے تھے. دنیا کی زندگیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے حریص ہیں اور جنت میں بھی آپ کے قرب کے حریص ہیں.
ہے نا. واقعات ہم نے کتنے دیکھے تھے حضرت ام عمارہ جب زخموں سے نڈھال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے تشریف لائے تھے تو آپ نے حضرت ام عمارہ سے پوچھا تھا کہ ام عمارہ مانگو کیا مانگتی ہو, تو حضرت ام عمارہ نے کیا کہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور میرے اہل خانہ کے لیے دعا کیجئے کہ ہمیں جنت میں آپ کا آپ کی رفاقت اور آپ کا قرب مل جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تھی اور حضرت ام عمارہ نے فرمایا تھا حالانکہ زخموں سے خون بہ رہا ہے اور شدید تکلیف میں ہے لیکن فرماتی ہیں کہ اب مجھے کسی چیز کا کوئی غم نہیں. حضرت ربیہ بن کعب جو خادم بھی تھے, وضو کرواتے بھی تھے, وضو میں معاونت کرتے تھے, آپ نے پوچھا کہ ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو, تو آپ نے کیا کہا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجئے کہ جنت میں مجھے آپ کی رفاقت اور قرب مل جائے. اور آپ نے کیا تاکید فرمائی تھی, ربیہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری معاونت کرو, کہ میں تو دعا کروں گا لیکن تم اپنے لیے کیا کرو, سجدوں کی کثرت کرو. ایک اور صحابی, کتنا زیادہ قرب کا شوق تھا نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مخاطب ہو کر فرمانے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غم ہے جو مجھے کھائے جا رہا ہے. آپ نے فرمایا, آپ نے پوچھا, دریافت فرمایا کہ وہ کیا ہے, تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول تو یہ غم ہے کہ پتہ نہیں میں جنت میں جاؤں گا بھی کہ نہیں, مجھ جیسا گناہگار پتہ نہیں جنت میں جائے گا بھی کہ نہیں, اور اگر میں جنت میں چلا بھی گیا تو بھی یہ غم ہے کہ آپ تو جنت کے بہت بلند بالا درجات میں ہوں گے اور میں کہیں نچلے درجات میں ہوں گا, وہاں میں آپ کو کیسے دیکھ پاؤں گا اور وہاں میں آپ کے قریب کیسے ہوں گا. تو جنت میں بھی آپ کے قرب کا حرص اور شوق ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید محبت اور رفاقت کا شوق دے کر آپ نے کیا فرمایا تھا, سنو تم جنت میں انہی کے ساتھ ہوگے جن سے تم محبت کرتے ہو. تو یہ جو صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی لے کر اپنے جسموں اور بدنوں پر مل رہے ہیں, یہ کوئی برکت کے لیے نہیں ہے, یہ کوئی شفا کے لیے نہیں ہے, وہ تو شرک ہے, لیکن یہ سارے کا سارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ کی عقیدت اور آپ کے قرب کی خواہش کی بنا پر ہے. اس نماز اس حدیث سے جمع بین الصلاتین کا تصور بھی وضع ہو رہا ہے اور یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے ظہر اور عصر کی نمازوں کو جمع کر کے ادا کیا, اور جمع بین الصلاتین میں قصر کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے دونوں نمازوں کی فرض کی چار رکعتوں کی بجائے دو دو رکعتیں ادا کی. گویا قصر, انشاءاللہ ہم نماز قصر کے احکامات جب وضاحت سے اس کی اپنی کتاب میں پڑھیں گے تو زیادہ وضاحت ہوگی, لیکن یہاں پہ ذہن نشین کر لیجئے. سفر میں فرائض کو آدھا کیا جاتا ہے, ظہر اور عصر کی چار رکعتوں کو دو رکعتوں میں بدلا گیا ہے اور ان کو جمع کر کے پڑھنے کا جواز بھی اس حدیث اور متفرقہ حدیث میں وضع ہوتا ہے. یہاں پر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جب ظہر اور عصر کو جمع کیا گیا تو ان کے درمیان وقفہ نہیں کیا گیا. پیچھے ہم نے ایک حدیث پڑھی تھی پچھلے دنوں میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء کو جمع کیا تھا اور مغرب کے بعد کچھ دیر وقفہ تھا, لوگوں نے اپنے جانوروں کو بٹھایا تھا, باندھا تھا اور پھر عشاء کی نماز کی جماعت کھڑی کی گئی تھی. گویا جمع کرتے وقت دونوں نمازوں کے درمیان وقفہ بھی کیا جا سکتا ہے اور دونوں نمازوں کو بغیر وقفے کے ایک کے بعد دوسری کو ادا بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہ جو حدیث میں یہ تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ برچی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گاڑی گئی تھی, تو یہ بات ہم بہت دفعہ واضح کر رہے ہیں. جب میں نے برچی کا بات پیچھے کی تو میں نے بتایا تھا کہ برچی کے ساتھ لے جانے کی جہاں اور بہت سی وجوہات مذکور کی گئی تھی, وہاں یہ بتایا گیا تھا کہ برچی سترا کے طور پر بھی ساتھ لے جائی جاتی تھی. آپ جب باجماعت نماز کے لیے آپ امامت فرماتے تھے تو اس برچی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت امام کے طور پر ان کے سامنے گاڑ دی جاتی تھی, اور یہ برچی ہی سترا کے لیے کفایت کرتی تھی. گویا آپ ہر موقع پر اپنی باجماعت نماز کی ساری ضروریات کا اہتمام بھی کرتے تھے, اپنے سفر میں جماعت اور نماز کی چیزوں کے لیے جو زادہ راہ چاہیے ہوتا تھا اس کو ساتھ بھی لے جاتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زادہ راہ کے حوالے سے قرآن میں فرمایا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ غَيْرَ زَادِ التَّقْوَى, کہ جب سفر پہ جانے لگو تو اپنا زادہ راہ لے جایا کرو, ویسے بہترین زادہ راہ تقویٰ ہے. اور یہاں سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ سترا کم از کم اتنا اونچا ہونا چاہیے جتنی ایک برچی گاڑی جانے کے بعد ہے,
اور اس بچے کو تقریباً 1.5 سے 2 فٹ کے فاصلے پر گاڑا جاتا تھا۔ اور یہ چیز بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر امام کے آگے کسی شکل میں سترا نصب کر دیا جائے تو وہ مقتدیوں کے سترا کے لیے کفایت کرے گا۔ حدیث نمبر 145، حضرت صائب بن یزید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، میری خالہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا بھانجا بیمار ہے۔ تو آپ نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور میرے لیے برکت کی دعا فرمائی۔ پھر آپ نے وضو فرمایا اور میں نے آپ کے وضو کا بچا ہوا پانی پی لیا، اور پھر میں آپ کے پاس پشت پر کھڑا ہوا اور مہر نبوت دیکھی جو آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان چھپر کٹ کی گھنڈی کی طرح تھی۔ یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک اور واقعہ کہ کیسے ایک بچہ بیمار ہوتا ہے اور اس بچے کی خالہ اس بچے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر حاضر ہوتی ہے۔ سب سے پہلے جو بات واضح ہو رہی ہے وہ یہ کہ صحابہ اکرام کا ایک رویہ، صحابہ اور صحابیات کا رویہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو جب کوئی مسئلہ، جب کوئی پریشانی، جب کوئی دکھ، کوئی غم، کوئی بیماری، کوئی سجیشن، کوئی مشورہ، کوئی فیصلہ کرنا ہوتا تھا تو وہ کس کے پاس آتے تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرتے تھے۔ میرے اور آپ کے لیے نمونہ، آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس تو ہمارے پاس موجود نہیں، لیکن آپ کی حدیث کی تعلیمات کے خزانے بھی موجود ہیں اور آپ کی سنت کے نمونوں کی کتب اور خزانے بھی موجود ہیں۔ جب کوئی غم، کوئی پریشانی، کوئی بیماری، کوئی دکھ، کوئی گھبراہٹ، کوئی مسئلہ، کوئی فیصلہ کرنا ہے زندگی کے کسی مرحلے میں تو کس کی طرف رجوع کرنا ہے؟ وہ کتاب اللہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائی، اور پھر آپ کی حدیث اور سنت کی طرف رجوع کر کے اپنی زندگی کے فیصلے اور اپنی زندگی کے آسانیوں کے نسخے اور طریقے سیکھنے۔ اللہ ہمیں ہر حالت میں قرآن اور حدیث کی طرف کثرت سے رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسری ایک اور بات دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں کتنی برکت تھی اور کتنی فراخی کے ساتھ آپ اپنا وقت، اپنی توجہ، اپنی اٹینشن اپنے ساتھیوں کے لیے پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بچے، بوڑھے، بزرگ، عورتیں، مرد، جانے انجانے، اپنے پرائے، ہمسائے، دور کے، سبھی کے لیے جو جب جہاں آ جاتا ہے آپ کا وقت حاضر ہے۔ آپ تمام لوگوں کے لیے اپنے وقت، اپنی صلاحیتیں، اپنے مشورے، تعلیم اور اپنی تمام تر صلاحیتیں پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ ہمارے اوقات میں، ہماری صلاحیتوں میں، ہمارے علم میں، ہمارے تمام معاملوں میں اتنی برکتیں عطا فرما دے کہ اللہ تیرے بندوں اور تیرے دین کی خدمت کے لیے ان کو بڑے بابرکت طریقے سے پیش اور خرچ کرنے والے خوش نصیب بن جائیں۔ یہ خاتون اپنے ایک بھانجے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بچہ بیمار ہے اور وہ بیمار بچے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتی ہیں اور ان کی بیماری کا تذکرہ کرتی ہیں۔ گویا ایک اصول پتہ چلتا ہے کہ کسی بیمار بچے کو یا کسی بھی بیمار شخص کو کسی نیک، کسی صالح شخص کے پاس دم کے لیے یا شفا کا نسخہ سیکھنے کے لیے یا شفا کا طریقہ کی تجویز لینے کے لیے لے جایا جا سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بچے کی بیماری کا تذکرہ سنا تو آپ کا رویہ کیا تھا؟ کہیں کوئی بے حسی، کوئی سرد مہری، کوئی کسی قسم کا رویہ نظر ہی نہیں آتا نا۔ قرآن نے فرمایا، اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ آپ اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر فائز ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے، بیمار بچے کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ بیماروں کی عیادت کا طریقہ، کمزوروں کے ساتھ محبت اور شفقت کا طریقہ، اور بچوں کے ساتھ رحم اور مہربانی کا طریقہ، اور یہ وہ تینوں طریقے ہیں جس کی تاکید آپ نے امت کو فرمائی۔ یاد رکھیے گا، یہ بات پلے سے باندھ لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل میں نعوذ باللہ کہیں کوئی تضاد۔ جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تاکید کی ہے
اس سے بڑھ کے نمونہ خود پیش کیا ہے. اگر امت کو یہ تاکید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, حدیث کے الفاظ موجود ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے, وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے بڑوں کا ادب, جو ہمارے بڑوں کا ادب اور احترام اور ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا. تو آپ دیکھ لیجئے کہ چھوٹا بچہ ہے, کوئی رشتہ دار بھی نہیں ہے, لیکن اس کے ساتھ بھی اس کی بیماری کا پتہ چلتا ہے, اس کی کمزوری اور تکلیف کا پتہ چلتا ہے, تو اس کے ساتھ شفقت کا اظہار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یا اللہ تیرا کرم ہے, تیرا فضل ہے, تو نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی تو بنا دیا, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس امتی بنانے کے بعد اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ان خوبصورت سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. اللہ کہیں ہم وہ محروم نہ رہ جائیں کہ ان سنتوں کا علم اور ان سنتوں کی پہچان تو ہمارے پاس آ جائے, لیکن ہمارے اخلاق اور ہمارے معاملات کے رنگ کو رنگنے والیاں نہ بنے. اللہ ان کے رنگ میں اپنے صبح و شام, اپنے اخلاق اور اپنے معاملات کو رنگنے کی توفیق عطا فرما دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور بچے کے لیے دعا کی. اور پھر حضرت صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وضو کیا تو پھر میں نے آپ کے وضو کا مستعمل پانی جو ہے اس کو پی لیا. یہ بھی محبت ہی ہے. اور ویسے میں اس دن بھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کی مستعمل چیزوں, آپ کے لعاب دہن یا آپ کے دست مبارک کے ساتھ شفا کا ملنا ایک عارضی معجزہ تھا جو بسا اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا. ہمیں حضرت صاحب کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ شفا کی اور صحت کی اور برکت کی دعا کی تھی اور پھر انہوں نے یہ وضو کا پانی پیا, تو حضرت صاحب رضی اللہ تعالی عنہ یہ اپنی ساری زندگی بہت ہی بہترین صحت کی حالت میں رہے. اور حضرت صاحب رضی اللہ تعالی عنہ 94 سال کی عمر تک حیات رہے اور آخری دن تک بہترین صحت کی حالت میں انہوں نے وفات پائی. اور پھر یہ بحثیت جب وہ بچے کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ پھر میں پانی پینے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور پیچھے کھڑے ہو کر میں نے کیا دیکھا, مہر نبوت. مہر نبوت یہ وہ نبوت کی ایک نشانی اور ایک علامت کے طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی تھی. آپ کے کندھوں کے درمیان یہ مہر کی شکل میں موجود تھی. اور مہر نبوت کے حوالے سے خاص طور پر بہت سے اہل کتاب صحابہ اکرام نے اس کو دیکھ کر اسلام قبول کیا, کیونکہ ان کی الہامی کتابوں میں اس کا تذکرہ موجود تھا. مثلا انشاءاللہ ہم وضاحت سے کسی دن حضرت سلمان فارسی کا قبول اسلام اور ان کا وہ جو طویل سفر ایران سے شروع ہو کے, روم سے ہو کے, پھر مکہ تک, مدینہ تک وہ پہنچتے ہیں, تو الٹیمیٹلی جو انہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مہر نبوت کو دیکھ کر قبول کیا تھا, کیونکہ یہ ان کا گزر مختلف اہل کتاب اور عیسائیوں کے پاس سے ہوا تھا. اور آخری جو راہب اور پادری جس کے پاس یہ رہے تھے, جس نے نشاندہی کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی کہ کس علاقے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہونے والا ہے, تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جہاں اور باقی علامتیں بتائی تھی, ایک علامت یہ بھی بتائی تھی کہ ان کے کندھوں کے درمیان نبوت کی مہر ہوگی. تو حضرت سلیمان فارسی نے جب یہ مہر نبوت دیکھی تھی تو اس کی بنیاد پر اور باتوں کی تصدیق کی بنیاد پر بھی وہ ایمان لائے. اور بھی کچھ اہل کتاب صحابہ کا تذکرہ ملتا ہے کہ انہوں نے بھی اس مہر نبوت کی تصدیق کی بنیاد پر ایمان قبول کیا تھا. یہ مہر کیسی تھی؟ حضرت صاحب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ملتا ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ دونوں کندھوں کے درمیان تھی اور چکور کے انڈے کے برابر اور اس کی مانند تھی. دونوں کندھوں کے درمیان چکور کے انڈے کے برابر اور اس ہی کی مانند, یعنی اتنا سا ہی ابھار اور وہی شیپ اور وہی سائز. اور انڈا عموماً کیسا ہوتا ہے؟ بیزوی اوول شیپ کا ہوتا ہے. حضرت عبداللہ کی روایت سے کہ وہ بائیں کندھے کی نرم رگ کے قریب تھی. یہ وہ ایک وضاحت ہے جو باقی صحابہ کی وضاحت کے ساتھ نہیں ملتی. بائیں کندھے کی نرم رگ کے قریب گویا ایک تل کی ابھار کی شکل میں تھی.
جسموں پر تل وغیرہ ہوتے ہیں نا, مولز ہوتے ہیں, بائیں کندھے کی نرم رگ پر گویا ایک تل کے ابھار کی شکل میں موجود تھی. حضرت جابر بن سمرہ وہ فرماتے ہیں کہ دونوں شانوں یعنی دونوں کندھوں کے درمیان سرخ, ہلکی سے سرخ رنگ کی گلٹی کی مانند تھی جو کبوتر کے انڈے کے برابر. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اطہر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اقدس جس کی سفیدی بہت زیادہ تھی, اس پر یہ بہت خوبصورتی سے اچھی طرح سے نمایاں ہوتی تھی. تو یہ مہر جو ہے یہ کچھ صحابہ اکرام کے قبول اسلام کا ذریعہ بھی بنی. باب نمبر 32, مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ وضو کرنا. حدیث نمبر 146. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مرد اور عورتیں سب مل کر ایک ہی برتن سے وضو کیا کرتے تھے. یہ معاملہ کیا ہے اور کہاں کا معاملہ اختلاط کا کہا جا رہا ہے؟ اس میں ایک تو بات واضح طور پر کچھ تو سوچے جانے کے لائق ہے, کیا مرد و زن کا اختلاط جائز ہے؟ کچھ کے نزدیک تو جب یہ کہا جا رہا ہے کہ مرد اور عورتیں ایک ہی برتن سے وضو کیا کرتے تھے تو وہ حدیث کی شرح کو کچھ ایسے بیان اور انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ یہ گھروں میں مرد اپنی بیویوں کے ساتھ ایک ہی برتن سے وضو کرتے تھے اور یہ معاملہ ہر ایک کے اپنے اپنے ذاتی گھر کی سطح تک تھا. جب معاملہ اس کو اس شکل میں تسلیم کیا جائے کہ یہ گھروں کے اندر تھا اور یہ گھروں سے باہر نہیں تھا تو پھر باقی شرح کی ضرورت نہیں رہتی, لیکن بس صرف اتنا پتا چلتا ہے کہ ایک دوسرے کا مستعمل پانی یعنی استعمال کیا ہوا پانی وضو کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. وضو کا مستعمل پانی ناپاک یا نجس نہیں ہے, وہ وضو کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن کچھ حدیث کی شرح میں یہ بھی بیان کیا گیا کہ یہ گھر کی کیفیت نہیں, مسجد نبوی یا اجتماعی سطح پر کہا جا رہا ہے کہ مرد اور عورتیں ایک ہی جگہ یا ایک ہی برتن سے وضو کیا کرتے تھے, یعنی پانی کا کوئی ایک ریزروائر یا پانی کا کوئی ایک سورس تھا اور مرد اور عورتیں اس ہی سے وضو کرتے تھے. یہاں سے سب سے پہلی بات جو سمجھ میں آتی ہے کہ شریعت میں عورتوں کا گھر سے نکلنے کا تصور موجود ہے. ویسے تو اللہ نے قرآن میں فرمایا وقر نفی بیوتکن, دیکھو تم اپنے گھروں میں قرار پکڑ کر ٹک کے جم کے اپنے وقار اور عزت کے ساتھ بیٹھا کرو. لیکن اس حدیث اور اسے ملتی جلتی اور احادیث جس میں خواتین اسلام کا اپنے گھروں سے نکلنے کا تصور واضح ہوتا ہے, گھروں سے خواتین اسلام کے نکلنے کا جواز وضع ہوتا ہے. ویسے تو حدیث میں پتہ چلتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت مستور رہنے کے قابل ہے, اور جب وہ اپنے گھر سے نکلتی تو شیطان اس کو تاکتا ہے. عورت مستور رہنے کے قابل ہے اور جب وہ اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اسے تاکتا ہے. اور یاد رکھیے کہ حدیث نے یہ وارن کر دیا کہ شیطان اس کو تاکتا ہے, وہ گلی میں ہو, وہ کوچوں میں ہو, وہ سڑکوں میں ہو, وہ بازاروں میں ہو, وہ شیطان کے چیلے اس کو تاکیں گے. تو اس تاکے جانے سے حفاظت کا طریقہ قرآن اور حدیث نے اس کو سکھا دیا تھا. اللہ نے فرما دیا تھا لباس و تقوا ذالک خیر, دیکھو تمہارے لیے تقوا کا لباس بہترین ہے. اللہ نے فرما دیا تھا ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا, دیکھو اپنی زینتوں کو ظاہر نہ کرو سوائے ان زینوں کو کہ جو خود سے خود ظاہر ہونے لگے. اور پھر اللہ نے فرما دیا تھا یدنین علیہن من جلابیبہن, سورہ احزاب میں فرما دیا کہ جب نکلو تو اپنے اوپر سے اپنے بڑی بڑی وہ جلبابیں ان کی اوڑھنیوں کو لٹکا لیا کرو. اختلاط تو منع ہے, مکسنگ اور اختلاط تو منع ہے, نکلنا جائز ہے. اور نکلنے کے طریقے, سلیقے اور آداب, نکلنے کے نقصانات کے پیش نظر وہ آداب اور سلیقے سکھا دے گا, اس کو چلنے کا, اس کو بولنے کا, اس کو اپنے آپ کو کیری کرنے کا, اس کو نگاہوں کو قابو رکھنے کا اور بات چیت کرنے کا طریقہ تک سکھا دیا گیا.
حدیث میں پتہ چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھر میں آنے سے نہ روکو. خواتین اسلام مدینہ کی بستی میں باجماعت نماز کے لیے بھی حاضر ہوتی تھی, جمعے کی نماز کے لیے بھی حاضر ہوتی تھی. سورہ جمعہ کے احکامات جب نازل ہوئے اور سورہ جمعہ کی آیات جب نازل ہوئی تھی تو خواتین اسلام جمعے میں مسجد نبوی میں پچھلی صفوں میں موجود تھیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیدین کی نماز سے پہلے تو مردوں کو تاکید فرماتے تھے کہ اپنی عورتوں کو عیدین کی نماز کے لیے عیدگاہ میں لاؤ. تو گویا نکلنے کی اجازت بھی ہے, لیکن ساتھ ساتھ نکلنے کے بعد جن نقصانات اور جن فتنوں کا کہ ابھرنے کا امکان ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آداب سلیقے اور حدود سکھا دیے گئے. خواتین اسلام کو بھی سکھا دیے گئے اور مسلمان مردوں کو بھی سکھا دیے گئے. میں پھر دہرا رہی ہوں, خواتین کو ان کا ڈریس کوڈ سکھایا گیا, ان کو ان کی پوشیدہ زینتوں کا حجاب سکھایا گیا, ان کو چلنے بولنے بات کرنے اٹھنے بیٹھنے کے طریقے آداب سکھائے گئے, انٹریکشن کا طریقہ سکھایا گیا. یغدودن من ابصارهن, ان کو اپنی نگاہوں کو نیچا رکھنے کا طریقہ, مردوں کو یغدودن من ابصارهم, ان کو ان کی نگاہوں کو ضبط میں رکھنے کا طریقہ سکھایا گیا. باجماعت نمازوں میں عورتوں کی صفیں پیچھے اور مردوں کی صفیں آگے رکھی گئیں, اور یہ مباحثہ میں پہلے بھی کر چکی ہوں, یہاں تک کہ مسجد نبوی میں مردوں کو یہ سکھا دیا گیا کہ عورتیں پہلے پچھلی صفوں سے باہر نکل جائیں گی. مرد مسجد ہی نبوی ہی میں رہتے تھے, اور خواتین کہتی ہیں, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ہم مسجد نبوی سے نکل کر اپنے گھر کے آدھے رستے میں پہنچ جاتے تھے تو پھر مرد مسجد نبوی سے نکلتے تھے. گویا اختلاط اور مکسنگ کو روکنے کے طریقے وضع کر دیے گئے تھے. نکلنا منع نہیں کیا گیا ضرورت کے تحت, بغیر ضرورت کے بلا وجہ نکلنا پسند نہیں کیا گیا, لیکن ضرورت مجبوری یا خواہش کے تحت نکلنے کی اجازت دے دی گئی. آداب سلیقے انداز طریقے حدود وضع کر دیے گئے. نکلنے کے بعد جو اختلاط ہے اس کو پریونٹ کرنے کے اصول سکھا دیے گئے. تو یہ کیا, یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک ہی جگہ پر وضو کرتی تھی, یہ تو پھر اس کے ساتھ کچھ کلیش سا کرتا ہے. شریعت کا رنگ کہیں بھی کلیش نہیں کرتا. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک ہی جگہ پر وضو کرتے تھے, اس میں کچھ کے نزدیک اس کی شرح بیان کرتے ہوئے کچھ تو یہ کہا گیا کہ یہ ایک ہی جگہ پر ایک ہی واٹر سورس یا ایک ہی واٹر ریزروائر سے وضو کرنے کا تصور آیات حجاب کے نزول سے پہلے کا تھا. حالانکہ آیات حجاب کے نزول اور اسلام یا بعثت نبوت کے بعد یہ بے حیائی اور فری مکسنگ کا تصور پھر بھی موجود نہیں تھا. چہرے کا پردہ آنے سے پہلے بھی اختلاط کو پسند بہر کیف نہیں کیا گیا تھا, تو گویا یہ جواز درست نہیں لگتا. تو پھر یہ معاملہ کیا, جب الفاظ ہے جمیعن سب, تو یاد رکھیے گا جمیعن لازمن اس بات پر اطلاق نہیں کرتا کہ سب ایک ہی وقت میں وضو کرتے تھے. جمیعن کا مطلب کہ سب اس سے وضو ضرور کرتے تھے, لیکن عین ممکن ہے کہ جیسے نماز سب اجتماعات جماعت میں پڑھتے تھے, مرد الگ پڑھتے تھے عورتیں الگ پڑھتی تھیں, تو ایک ہی پانی سے سب کا وضو کرنا الگ الگ اوقات پر بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے مرد ایک وقت پہ وضو کرتے ہیں اور وہ فو کے فارغ ہو کے چلے جاتے ہیں تو عورتیں دوسرے وقت پر وضو کرتی ہیں, لیکن پانی کا ذخیرہ اور پانی کا سورس ایک ہی ہوتا. تو میں پھر دہرا رہی ہوں, جمیعن کا مطلب یہ نہیں ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب وضو ہوتا ہے تو صدر کے حصے کھلتے ہیں, بازو پاؤں ٹخنوں تک, کچھ پنڈلی کا حصہ, سر, تو لہذا چہرہ. تو لہذا جمیعن کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ایک ہی وقت میں وضو کیا جاتا تھا. جمیعن سے گویا مراد ہے کہ سب ایک ہی جگہ سے کرتے تھے, اور جمیعن اس بات پہ اطلاق نہیں کرتا کہ وقت کا ایک ہونا لازم ہے. ایک ہی جگہ جمیعن کے لیے بھی لفظ استعمال, ایک ہی جگہ کے لیے بھی جمیعن ہی کا لفظ استعمال کیا جائے گا. دوسری بات جو اس سے واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ وضو کا مستعمل پانی پاک ہے اور اس سے وضو کیا جا سکتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ
صحابہ اکرام کے نزدیک یا اس دور میں سادگی کا احساس بھی ہو رہا ہے. ایک ہی وضو کے پانی کا ذریعہ اور سب اسی سے وضو کر رہے ہیں. کتنی سادگی ہے, کتنی عاجزی اور انکساری ہے. کوئی تفاخر اور کوئی غرور نہیں, میں بولا وہیں سے کروں جا ساری دنیا کر, نہیں. عاجزی بھی ہے, سادگی بھی ہے, انکساری ہے, اور تکبر اور تفاخر اور غرور کی نفی بھی نظر آ رہی ہے. اور پھر اتفاق اور اتحاد کی کیفیت ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے مساوات اور برابری کا طریقہ نظر آ رہا ہے, کوئی اونچ نیچ نہیں. اور پھر ایک ہی جگہ سے وضو کرنا, یہ باعث برکت بھی ہے. صحابہ اکرام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ بھی نظر آتا ہے کہ آپ مل کر ایک اکٹھے دسترخوان پر بھی کھانا کھاتے تھے, اور بس اوقات یہ طریقہ بھی نظر آتا ہے, اور صحابہ اکرام اور صحابیات کے گھروں میں بھی یہ طریقہ نظر آتا ہے کہ ایک ہی برتن میں سے کھاتے تھے. ایک ہی برتن میں سے کھانا بھی سادگی, عاجزی, انکسار, اتفاق, اتحاد, مساوات, آپس کے باہمی خلوص اور محبت, اور سب سے بڑھ کے کھانے میں برکت کا ذریعہ بھی بنتا ہے. اللہ ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے نمونے بڑی فہم اور فراخزت اور کشادگی کے ساتھ اپنی زندگی میں داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باب نمبر 33. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے وضو سے باقی ماندہ پانی کو بے ہوش پر چھڑکنا. حدیث نمبر 147. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے. میں ایسا سخت بیمار تھا کہ کوئی بات نہ سمجھ سکتا تھا, یعنی بے ہوش ہوئے ہوئے تھے. حضرت جابر بے ہوش ہو چکے تھے, بہت شدید بیمار تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. آپ نے وضو کیا اور وضو سے بچا ہوا پانی مجھ پر چھڑکا گیا تو میں ہوش میں آ گیا. میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا وارث کون ہوگا؟ میں تو قلالہ ہوں. تب آیات وراثت نازل ہوئیں. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دفعہ پھر وہ نمونہ نظر آ رہا ہے کہ حدیث میں جس بات کی تاکید کرتے نظر آتے ہیں, سنت میں اس پر عمل بہت ہی خوبصورت اور احسن طریقے سے کثرت سے کرتے ہوئے, عملی نمونے پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے ذریعے ساتھیوں, دوستوں, رشتہ داروں, ہمسایوں کی عیادت کی تاکید بھی فرمائی ہے اور اس کی وصیت بھی کی ہے. حدیث میں پتہ چلتا ہے, مومن کے مومن پر جو پان چھکیں, جب اس کو سلام کرے تو اس کا جواب دے, جب اس کو چھینک آئے تو اس کو دعا دے, جب وہ دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرے. یہ یاد رکھیے گا, یہ اس حالت میں ہے جب دعوت حق اور اللہ کے حدود احکامات کے مطابق ہو, جائز معاملات میں ہو. جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرے, اور جب وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شامل ہو. تو یہ پانچ حق ہیں, یہ حقوق کی شکل میں. اور یاد رکھیے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کر دے گا, اللہ کے بندوں کو حقوق کو معاف نہیں کرے گا. اسی طرح عیادت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ طویل حدیث ہے نا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے ابن آدم, میں بیمار تھا, تو میری عیادت کو نہیں آیا. تو بندہ کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, آپ کیسے بیمار تھے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے, میرا فلاں بندہ بیمار تھا, اگر تو اس کی عیادت کو جاتا تو مجھے وہاں پاتا. یاد رکھیے گا, عیادت کو جانے والے رحمت الہی کو, برکت الہی کو, بخشش الہی کو سمیٹتے ہیں اس بیمار کے پاس. اسی طرح حدیث میں عیادت کے حوالے سے اس کی برکت اور فضیلت کے لیے الفاظ آتے ہیں کہ جب ایک مومن دوسرے مومن بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو اگر وہ صبح نکلتا ہے تو صبح سے لے کے شام تک, اگر وہ صبح نکلتا ہے تو صبح سے لے کے شام تک 70,000 فرشتے اس عیادت کرنے والے کے حق میں بخشش کی دعائیں کرتے, اور اگر وہ شام کو نکلتا ہے تو شام سے لے کے اگلے دن صبح تک 70,000 فرشتے اس کی بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے. تو لہٰذا صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے امت کو اس چیز کی طرف مائل کیا, آپ نے خود کثرت سے عیادت کے طریقے نمونے وضع کیے. بہت سے موقعوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کثرت سے کرتے ہوئے نظر آتے.
گویا کچھ طریقہ اس طرح ہے کہ قرآن کی تشریح حدیث فرماتی ہے, قرآن کی تشریح حدیث فرماتی ہے اور قرآن اور حدیث کا عملی نمونہ سنت فراہم کرتی ہے. ان تینوں کے علوم کا مرکب اور مجموعہ ہی ان الدین عند اللہ الاسلام کی پہچان کروانے کا ذریعہ ہے, اور یہی وہ تینوں ذریعے ہیں. ہدیناہ النجدین, ہم نے دونوں راستے دکھا دیے, جنت اور دوزخ کے راستے انہی تینوں ذرائع سے واضح ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر بن عبداللہ کی عیادت کے لیے تشریف لے کے, وہ شدید بیمار اور علیل تھے اور بے ہوش ہو چکے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر وضو کیا. گویا ہر جگہ نماز اور وضو کا اہتمام حیات طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کثرت سے نظر. آپ سفر میں ہیں تو قیام کر کے وضو اور نماز, آپ کسی کی عیادت کے لیے جو جب جہاں نماز کا وقت آ جاتا ہے نا, اللہ نے قرآن میں جب فرمایا کہ نماز لکھی گئی ہے مومنوں پر, کتابم موقوتا, وزن وقت پر لکھی گئی ہے, تو جب جہاں جس وقت جہاں نماز کا وقت آتا ہے وہیں وضو فرما کر نماز ادا کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر آ رہے, اور ہر وقت با وضو رہنے کا اہتمام بھی نظر آ رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کا پانی منگوایا اور یہ وضو کا مستعمل پانی جو ہے حضرت جابر کے اوپر چھڑکا گیا. گویا اس سے ایک اور پتہ چل رہا ہے نمونہ کہ آج ہماری میڈیکل سائنسز یہ بتاتی ہیں کہ بے ہوش شخص پر پانی کا چھڑکنا ہوش لانے کے لیے ایک افیکٹو طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے کتنے سال پہلے یہ نسخے وضع کر دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی, یہ معجزہ ہے جو بسا اوقات آپ دیکھ رہے ہیں وضو کے پانی کی بنیاد پر, لعاب دہن کی بنیاد پر, لیکن میں بار بار دہرا رہی ہوں کہ ان واقعات سے بسا اوقات ایک برکت کا تصور اخذ کیا جاتا ہے. آپ کو واضح طور پر یہ چیز حقیقت جاننی ضروری ہے کہ یہ برکت کا جواز نہیں ہے ایسے واقعات, یہ عارضی معجزات تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات طیبہ میں نوازے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ویسے بھی ہوش شخص میں پانی کے چھڑکنے سے ہوش کے آنے کا تصور ویسے بھی موجود ہے. حضرت جابر جب ہوش میں آتے ہیں تو ہوش میں آنے کے بعد ان کا سوال کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری وراثت کا کیا ہوگا, میں تو کلالہ ہوں. کلالہ کس شخص کو کہتے ہیں؟ کلالہ انشاءاللہ وضاحت سورہ نساء میں ہم وضاحت سے دیکھیں گے. کلالہ اس شخص کو کہتے ہیں جس کے نہ والدین ہوں اور نہ اولاد ہوں. آپ یاد رکھیے کہ سورہ نساء میں جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وراثت کے احکامات کے لیے ترکے یا فریکشنز وضع کیے ہیں, تو ترکے والدین کے لیے, ازواج کے لیے اور اولاد کے لیے الگ الگ فریکشنز مقرر کر دی گئیں. تو وہ شخص یا وہ میت جس کے نہ والدین ہو اور نہ جس کی کوئی اولاد ہو, اس شخص کو یا اس میت کو کلالہ کہا جاتا ہے. تو اس کے گویا دو ترکے تو نہیں ہوں گے, تو انہوں نے یہ سوال کیا, میں تو کلالہ ہوں, نہ میرے والدین نہ میری اولاد ہے, میری وراثت کس کو جائے گی؟ اور حضرت جابر کے سوال پر ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آیات وراثت کے احکامات کی آیات نازل ہوئی. ایک اصول اور ایک رویہ صحابہ اکرام کا جو نظر آ رہا ہے کہ صحابہ اکرام, آپ دیکھیں کہ ہوش آئی ہے اتنی شدید بیماری میں کہ بیماری کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے ہیں, غشی ہو گئی ہے, ابھی مشکل سے ہوش آئی ہے, تو پہلا سوال کیا ہے؟ ان کی فکر کا پیمانہ, ان کی زندگی کی ترجیحات کی عکاسی ہوتی ہے. ہوش آتے سار پہلی فکر کیا ہے کہ مجھ سے دین کے احکامات اور حدود میں کوئی کمی یا تجاوز نہ ہو جائے, دین کے احکامات کہ دائرے میں زندگی گزارنے کا شوق نظر آ رہا ہے, حدود اللہ کو جاننے اور ان کے اہتمام کرنے اور ان سے تجاوز سے بچنے کی فکر نظر آ رہی ہے. اللہ ہمیں یہ نمونے سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر وراثت کے احکامات کی شدید, کیونکہ وراثت کیا ہے؟ تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدیں ہیں. اللہ نے فرمایا ان سے تجاوز نہ کرنا, جو ان سے تجاوز کرے گا فاولائک ہم الظالمون کے الفاظ قرآن میں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ فکر کہ میرے سے وراثت کے احکامات اور حدود اللہ اور اللہ کے بتائے ہوئے احکامات سے کہیں کمی نہ ہو جائے اور کہیں حدود سے تجاوز نہ ہو جائے.
اور ویسے بھی اس واقعے میں وراثت کے احکامات اور علم المیراث کی اہمیت کا احساس بھی وضاح ہو رہا ہے. ورثہ کا مطلب ہے کسی شخص کی چیز کا ایک سے دوسرے تک بغیر کسی معاہدے کے منتقل ہونا, ایک شخص کی چیز کا کسی دوسرے شخص تک بغیر کسی معاہدے کے خود سے خود منتقل ہو جانا. میراث اس چیز کو کہتے ہیں جو منتقل ہوتی ہے, اور علم المیراث اس علم کو کہتے ہیں جو وراثت کی تقسیم کا علم ہے. اتنا اہم ہے اور اسی وجہ سے یہ لوگ اتنے حساس ہیں کہ ہوش آتے سار اتنی فکر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم المیراث خود بھی سیکھو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ, علم المیراث خود بھی سیکھو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ. اور حدیث مبارکہ میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں, آپ نے فرمایا علم تین ہی ہے, یعنی بیسک پرائم امپورٹنس مین اصل علم, علم تین ہی ہے, اللہ کی کتاب کا علم, سنت قائمہ کا علم, اور انصاف سے وراثت کو تقسیم کرنے کا علم. تو یہ جو حدیث کی انسٹرکشنز اور سورہ نساء میں اس کو بار بار اللہ کی حد کہہ کر پکارنا ہے, اس وجہ سے صحابہ اکرام حساس تھے. صحابہ اکرام کو جہاں قرآن اور حدیث کے احکامات آ جاتے تھے تو اس کے بعد وہ بے حسی کا اظہار نہیں کرتے, حساسیت کے ساتھ, باریکی کے ساتھ, پورے خشوع اور خضوع اور توجہ اور اہتمام اور التزام کے ساتھ ان کا اہتمام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور پھر یہیں سے صحابہ اکرام کی فضیلت بھی تو نظر آتی ہے, ان کی فکروں, ان کی پریشانیوں, ان کے سوالوں کے جوابوں پر قرآن کی آیات اور قرآن کے احکامات نازل ہوتے تھے. اللہ ان صحابہ اکرام اجمعین کے زندگی کے حالات, ان کے رویوں کو جاننے, پرکھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر یہ بات بھی وضح ہوتی ہے کہ شریعت کے احکامات آہستہ آہستہ بتدریج نازل ہوئے. جب جہاں جو مسئلہ, جو سوال کراپ اپ کرتا تھا, اس کے جواب میں قرآن کی آیات اور احکامات نازل ہوتے تھے. اور یہ بھی جو ہم بار بار اس بات پر بات کرتے ہیں کہ قرآن یک جا ایک جگہ پہ سیٹنگ پہ نازل ہوا تھا, 23 سال میں نازل ہوا تھا, اس کی ایک وجہ بھی نظر آ رہی کہ مختلف موقع پر مختلف سچویشنز, مختلف سوالات رونما ہوتے تھے, ان کے جواب میں قرآن پے در پے آیات نازل ہوتی رہی. اس لیے 23 سال کی میعاد لگی اس کی نزولے, اس کی تکمیل نزول کے لیے. اللہ اس جامع کتاب اور حدیث کی جامع تعلیمات سے بڑی مستقل مزاجی اور ثابت قدمی کے ساتھ جڑنے والا خوش نصیب بنا دے. اللہ جڑیں تو اس کا علم عطا فرما دے, جو علم دے اللہ اس کے رنگ میں اپنے صبح و شام کو رنگنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.